अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अगर बात करें पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से और ख़ास करके जो पाकिस्तान ने गैर कानूनी तौर पर अफ़गान पाकिस्तान में मुकीम हैं, उनको वापस भेजने का जो सिलसिला शुरू किया है, उससे पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात जो पहले ही कशीदा थे, उसमें मज़ीद अभी कशीदगी देखने को मिल रही है। इसमें अगर आप गुज़श्ता चंद दिनों में देखें, उनके जो अबूरी वज़ीर-ए-आज़म हों, उनके वज़ीर दिफ़ा हों, उनके वज़ीर दाखिला हों और इवन उनके वज़ीर ख़ारजा हों, उनकी तरफ से पै दर पै ऐसे बयानात आ रहे हैं जिसमें पाकिस्तान के इस फ़ैसले पर कड़ी तनकीद की जा रही है। लेकिन जो एक अहम बयान आप ये कह सकते हैं कि जो अफ़गान तालिबान लीडरशिप की तरफ से आया है, जिससे एक अंदाज़ा होता है कि ताल्लुकात किस हद तक कशीदा हैं, और वो हैं अफ़गानिस्तान के जो अबूरी वज़ीर ख़ारजा हैं अमीर ख़ान मुत्तकी। उन्होंने कल बीबीसी की पश्तो सर्विस को एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने तज़किरा किया पाकिस्तान की उस पॉलिसी के हवाले से, जिसके तहत हम तमाम ऐसे अफ़गान नेशनल्स को जिनके पास कोई कानूनी दस्तावेज़ नहीं है पाकिस्तान में रहने के लिए, उनको हम वापस भेज रहे हैं। तो उसके हवाले से उन्होंने दो बड़े दावे किए हैं, या आप ये कह सकते हैं कि दो बड़े इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर लगाए हैं। उन्होंने इस फैसले का जो पाकिस्तान ने किया है उसको लिंक किया है। उनका ये कहना है, जो अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा हैं, कि पाकिस्तान दो जो मुतालबात हैं वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत से वो कर रहा है, और वो मुतालबात पूरे ना होने की वजह से अब पाकिस्तान ये जो अफ़गान जो नेशनल्स हैं उनको वापस भेज रहा है, एक प्रेशर टैक्टिक के तौर पर भेज रहा है। तो उसमें जो पहला मुतालबा या पहला जो इशू है जिसकी वजह से पाकिस्तान अफ़गान तालिबान की हुकूमत से नाराज़ है, उन्होंने कहा है कि वो है कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान को लेकर के। जो अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उनका ये मानना है कि पाकिस्तान इसलिए उनके शहरियों को या अफ़गान जो मुहाजिरीन को, क्योंकि मुहाजिर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो अपनी डेफिनेशन है, मुहाजिर पाकिस्तान उनको कहता है कि जिनके पास प्रूफ ऑफ रेजिडेंस है या उनके पास कोई आइडेंटिटी है, लेकिन उसके अलावा अगर जो लोग हैं तो उनको वो इल्लीगल गैर कानूनी तौर पर जो माइग्रेंट्स हैं उसके नाम से उनको पुकारता है। तो जो अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं, वो ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि पाकिस्तान इसलिए ऐसे तमाम अफ़गान शहरियों को, अफ़गान नेशनल्स को वापस भेज रहा है, क्योंकि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान की हुकूमत से नाराज़ है, क्योंकि पाकिस्तान समझता है कि जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, अगर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो हमले कर रही है तो उसकी वजह यही है कि अफ़गान तालिबान कोई उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं कर रहे। तो उनका ये मानना है कि पाकिस्तान इस इक़दाम के ज़रिए अफ़गान तालिबान की हुकूमत के ऊपर दबाव डालना चाहता है कि वो टीटीपी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। लेकिन साथ ही जो उनके वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने भी सिराजुद्दीन हक़ानी, जो हक़ानी नेटवर्क के सरबराह भी हैं, और उनके बारे में कहा जाता था कि हक़ानी नेटवर्क के, अगर आप अफ़गान तालिबान की बात करें तो हक़ानी नेटवर्क के साथ पाकिस्तान की जो एस्टैब्लिशमेंट है उनके बड़े क्लोज़ रिलेशनशिप रहे हैं, और वो पाकिस्तान के एक अहम एलाय हैं विद इन दी अफ़गान तालिबान ग्रुप। तो जो वज़ीर दाखिला हैं सिराजुद्दीन हक़ानी, हक़ानी नेटवर्क के सरबराह, वो भी पाकिस्तान के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, और उन्होंने भी लगभग यही बात की है कि पाकिस्तान इस इक़दाम के ज़रिए अफ़गान तालिबान के ऊपर टीटीपी के हवाले से दबाव बढ़ाना चाहता है। लेकिन जो सिराजुद्दीन हक़ानी हैं, उनका ये कहना है कि टीटीपी का जो मामला है वो अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार में आने से पहले का है, और जो इशू पाकिस्तान, जो उसका अंदरूनी मामला है, बकौल सिराजुद्दीन हक़ानी के खुद अगर हल नहीं कर सकता, तो वो कैसे तवक्को रखता है अफ़गानिस्तान से कि वो पाकिस्तान के मसाइल को हल करे। यानी कि अगर टीटीपी दोबारा मजबूत हो रही है, अगर पाकिस्तान में दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है, तो उसका सारा सारा इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान के ऊपर, जो अफ़गान तालिबान की क़यादत है वो पाकिस्तान के ऊपर आयद कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी हवाला दिया कि जो अफ़गान तालिबान है उन्होंने संजीदगी से और ऑनेस्टली एक कोशिश की कि इस मसले का हल निकाला जाए, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से वो इक़दामात नहीं उठाए गए, जिसकी वजह से ये मामला मज़ीद जो है वो कॉम्प्लिकेटेड हुआ। और शायद उसका वो रेफरेंस दे रहे हैं कि जब शुरू में जब अफ़गान तालिबान इक़्तिदार में आए थे, तो अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान और टीटीपी के दरमियान एक मफ़ाहमत करवाने की कोशिश की थी। सीज़ फायर भी हुई, कुछ लोगों को पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान के में कैद थे जो टीटीपी के लोग, उनको छोड़ा भी, और उसके अलावा
کئی ایسے جو ٹی ٹی پی کے لوگ تھے جو پاکستان ان کو واپس بھی آنے دیا گیا، لیکن وہ جو پروسیس تھا وہ آگے نہ چل سکا، اور جس کی وجہ سے پھر دوبارہ سے ٹی ٹی پی کے حملوں میں تیزی آئی، اور پاکستان نے یہ پھر فیصلہ کیا کہ اب اس کو مزید ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا۔ ایک وہ اس کی طرف جو افغان طالبان کی قیادت ہے وہ اس کو لنک کر رہے ہیں اس ایشو کے ساتھ کہ جو پاکستان افغان ریفیوجیز کو واپس بھیج رہا ہے۔ دوسرا جو افغان کے عبوری وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان افغان حکومت کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہا ہے کہ جو ڈیورنڈ لائن ہے اس کو باقاعدہ طور پر بین الاقوامی سرحد اور انٹرنیشنل بارڈر جو ہے وہ تسلیم کیا جائے۔ تو جو امیر خان متقی ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ افغانستان کی حکومت نے نہیں کرنا، بلکہ یہ افغانستان کی عوام نے کرنا ہے۔ اور اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہے کہ جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک طویل سرحد ہے، کوئی 2600 کلومیٹر سے زائد یہ طویل بارڈر ہے، اس کو ڈیورنڈ لائن کہتے ہیں، اور یہ 1893 یعنی کہ آج سے 130 سال پہلے جب یہاں پر برٹش امپائر تھی، اور اس وقت افغانستان کے جو امیر تھے وہاں پہ جو ان کی حکومت تھی ان کے درمیان یہ ایک معاہدہ ہوا تھا جسے ڈیورنڈ لائن کہتے ہیں، جس میں ایک لکیر کھینچی گئی تھی کہ کون سے حصے جو برٹش انڈیا کی طرف ہیں اور کون سا علاقہ جو افغانستان کی طرف سے۔ اور اس وقت مقصد یہ تھا دو کہ جو برٹشرز تھے وہ سب کانٹیننٹ پہ تو موجود تھے، لیکن انہوں نے براہ راست افغانستان یعنی کہ کابل کے اوپر اس طرح سے حکومت نہیں کی تھی، دو کہ ان کی فارن پالیسی اور جو باقی معاملات تھے وہ برٹش امپائر ہی دیکھ رہی تھی، لیکن کیونکہ اس وقت جو برطانیہ اور جو فارمر سوویت یونین دو بڑی طاقتیں تھیں، تو وہ ایک بفر بھی کریٹ کرنا چاہتے تھے بٹوین جو برٹش انڈیا تھا اور جو فارمر سوویت یونین تھی۔ اگر افغانستان تک جو اس کا اثر و رسوخ ہوتا برٹش امپائر کا، تو ظاہر ہے کہ پھر اس کا جو بارڈر ہے وہ فارمر سوویت یونین کے ساتھ لگنا تھا، تو ایسی سچویشن کو اوائڈ کرنا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے پھر یہ ڈیورنڈ لائن جو ہے وہ ایک لکیر کھینچی گئی، اور بعد میں پھر 1919 میں بھی کچھ اس میں امینڈمنٹ کی گئی، ایک نئی ٹریٹی آئی، اور جب پارٹیشن ہوئی 1947 میں جب پاکستان بنا، تو پاکستان نے وہ ڈیورنڈ لائن جو ہے وہ انہیرنٹ کی، وہ برطانیہ ہو دنیا کے باقی جو ممالک ہوں اب اس کو ڈیورنڈ لائن کو ایز اے انٹرنیشنل بارڈر ہی تصور کرتے ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر دونوں ملکوں کے درمیان اس حوالے سے کوئی معاہدہ نہیں ہے، دو کہ جیسے میں نے کہا کہ انٹرنیشنلی اس سے ایک بین الاقوامی سرحد ہی تصور کیا جاتا ہے۔ جہاں تک افغانستان کی جو سکسیسو گورنمنٹس ہیں، حالیہ اگر بات کریں وہ کارزائی کی حکومت ہو، وہ اشرف غنی کی حکومت ہو، انہوں نے کبھی بھی باقاعدہ طور پر پبلکلی اس کو ایز اے بارڈر تسلیم نہیں کیا، اور یہی جو پالیسی ہے جو افغان طالبان ہیں انہوں نے اپنا رکھی ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کا جو پرماننٹ بارڈر نہیں ہے بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان۔ تو جو افغان طالبان کی حکومت ہے، جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، وہ یہ الزام عائد کر رہے ہیں کہ دو مطالبے جو پاکستان نے افغان طالبان حکومت کے سامنے رکھے تھے، ایک ٹی ٹی پی کو نیوٹرلائز کرنا، دوسرا وہ ڈیورنڈ لائن کو چاہتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر انٹرنیشنل بارڈر تصور کیا جائے اور تسلیم کیا جائے، اور یہ دو مطالبات جب نہیں مانے گئے تو جس کی وجہ سے پاکستان اب اپنا جو غصہ ہے وہ افغان جو مہاجرین ہیں، افغان نیشنلز ہیں، ان پر نکال رہا ہے۔ جہاں تک پاکستان کی بات ہے، پاکستان کے حکام کا یہ موقف ہے، وہ پبلکلی بھی اور ادروائز بھی یہ کہتے ہیں کہ اس ایشو کا ان دونوں معاملات کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے، اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جہاں تک افغان جو خاص کر کے غیر قانونی طور پر مقیم ہیں ان کو واپس بھیجنے کا تعلق ہے، یہ فیصلہ پاکستان آج سے 6 ماہ پہلے، 1 سال پہلے اس کے اوپر گفت و شنید ہو رہی تھی، جب امریکی افواج کا یہاں سے انخلا ہوا، جب افغان طالبان وہاں پہ آ گئے اور وہاں پر اب بائیں لارج جو سیکیورٹی سچویشن بہتر ہے، تو پاکستان نے یہ فیصلہ کیا، اور افغان جو طالبان کی حکومت ہے ان سے بھی پاکستان یہ کہتا رہا کہ ہم فار ایور ان افغان نیشنلز کو، خاص کر کے وہ جو غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، اپنے یہاں رہنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ اور اس میں دوسرا جو فیکٹر تھا کہ جو پاکستان کی معیشت آپ کو پتہ ہے کہ ایک مشکل صورتحال سے ہے، برڈن ہے پاکستان کے اوپر ہر طرح سے، تو اس کو بھی سامنے رکھتے ہوئے پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ کم از کم جو غیر قانونی طور پر افغان نیشنلز موجود ہیں ان کو واپس بھیجا جائے گا۔ بٹ جو افغان طالبان کی حکومت ہے ان کے جو لیڈرز ہیں اس کو وہ جوڑ رہے ہیں پاکستان کے اس فرسٹریشن کے ساتھ، ان کے بقول
جو TTP والا معاملہ ہے اور جو ڈیورنڈ لائن والا معاملہ ہے. بٹ نیورتھلیس جو بھی موقف ہے اس وقت افغان طالبان کی حکومت کا، جتنا بھی وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، جو میری پاکستانی حکام سے بات ہوئی ہے انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ لیا گیا ہے کہ ان غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کو واپس بھیجنا ہے، اس فیصلے کے اوپر کوئی نظر ثانی نہیں کی جائے گی. انفیکٹ 1 سال کی ٹائم لائن بھی رکھی ہے پاکستان کی حکومت نے اور پاکستان کی اتھارٹیز نے کہ جو بھی تقریباً کہا جاتا ہے کہ 17 لاکھ کے قریب غیر قانونی طور پر افغان شہری پاکستان میں مقیم ہیں، ان کو 1 سال کے اندر اندر ان کے ملک واپس بھیج دیا جائے گا. یہ ایک ایمبیشس ٹارگٹ ہے. اگر آدھا نمبر بھی آدھا ٹارگٹ بھی ہم اچیو کر لیتے ہیں، 8-9 لاکھ لوگوں کو بھی واپس بھیج دیتے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. اب تک جب سے ڈیڈ لائن ایکسپائر ہوئی اور اس سے پہلے بھی جب اس ڈیڈ لائن کا اعلان کیا گیا تھا تو لگ بھگ 2 لاکھ کے قریب جو لوگ ہیں جو افغان نیشنلز ہیں جو غیر قانونی طور پر مقیم تھے وہ واپس جا چکے ہیں. لیکن ابھی بھی اگر حکومت کے اعداد و شمار کو سامنے رکھیں تو 15 لاکھ ایسے افغان نیشنلز ہیں جو غیر قانونی طور پر ابھی بھی مقیم ہیں. کیا ان تمام افغان شہریوں کو پاکستان 1 سال کے اندر واپس بھیج پائے گا؟ یہ ایک آئی تھنک بہت بڑا چیلنج ہے. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.